لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرعا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. عبد اللہ کے یتیم تجھ سے زیادہ حسین تو میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں, تجھ جیسا جمیل تو کسی ماں نے جنا ہی نہیں, تیرا پیکر تو سارے عیبوں سے لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرعا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. عبداللہ کے یتیم تجھ سے زیادہ حسین تو میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں, تجھ جیسا جمیل تو کسی ماں نے جنا ہی نہیں, تیرا پیکر تو سارے عیبوں سے پاک, تیرا پیکر تو سارے عیبوں سے پاک. عیب کہاں ملے شمائل میں لکھا ہے نا شمائل میں کہ صدرہ من الرحمہ, اللہ نے اپنے محبوب کی تخلیق کیسے فرمائی, صدرہ من الرحمہ ان کا سینہ اپنی رحمت سے بنایا, ورأسہ من البرکۃ ان کا سر مبارک برکتوں سے بنایا, ورجلیہ من الاستقامہ پاؤں استقامت سے بنائے, ویدیہ من السخاوہ ہاتھ سخاوت کے جذبے سے بنائے. صدرہ من الرحمہ ورأسہ من البرکۃ ورجلیہ من الاستقامہ ویدیہ من السخاوہ وشفتیہ من الحمد وقلبہ من الایمان ولسانہ من الذکر وعینیہ من الحیاء. کنواریوں کی آنکھوں میں وہ حیا کہاں ملے گی جو محمد کی آنکھوں میں حیا, وعینیہ من الحیاء ووجہہ من الرضا, اور چہرہ اپنی محبت سے بنایا, محبت سے بنایا.